والصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم الا ان في الجسد لمضغه اذا صلحت صلح الجسد كله وَإِذَا فَسَدَتْ فَسَدَ الْجَسَدُ كُلُّهُ أَلَا وَهِيَ الْقَلْبُ او كما قال صلى الله عليه وسلم. ایک حدیث ہے جو آپ کے سامنے میں نے اس وقت پڑھی ہے جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ خبردار ہو جاؤ کہ جسم کے اندر ایک گوشت کا لوتھڑا ہے جب وہ صحیح اور درست و سالم رہتا ہے تو جسم بھی صحیح اور درست رہتا ہے اور جب وہ خراب ہو جاتا ہے تو جسم بھی خراب ہو جاتا ہے. کان کھول کر سن لینا کہ وہ دل ہے. یہ حدیث ہے اور اس کا ترجمہ جس سے اس بات پر روشنی پڑتی ہے کہ اصل ہمارے جسم کے اندر جسم نہیں ہے بلکہ روح ہے اور دل. اسی کے بننے اور اسی کے سنورنے پر انسان کا سنورنا اور بننا موقوف ہے. انسان اس وقت میں سنورتا ہے اور بنتا ہے جب دل بنتا ہے، اور انسان بگڑ جاتا ہے جب اس کا دل بگڑ جاتا ہے. لیکن بظاہر یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث میں یوں ارشاد فرمایا گیا ہے، اذا صلحت صلح الجسد کلو واذا فسدت فسد الجسد کلو. جب دل صحیح رہتا ہے تو جسم بھی صحیح رہتا ہے، جب دل خراب ہو جاتا ہے تو جسم بھی خراب ہو جاتا ہے. حالانکہ بظاہر ایسا نہیں لگتا، اس لیے کہ ہم بہت سے ایسے لوگوں کو دیکھتے ہیں جن کو دل کی بیماری آ گئی لیکن جسم اچھا ہے، آنکھیں ٹھیک ہیں، زبان ٹھیک ہے، ہاتھ پیر ٹھیک ہیں، اسی طرح اور سارے اعضاء درست ہیں، صحیح ہیں، سالم ہیں، لیکن دل اس کا خراب ہے، دل کو بیماری لگ گئی. اسی طرح یہ بھی دیکھنے میں آتا ہے کہ کبھی جسم خراب ہو جاتا ہے لیکن دل اچھا رہتا ہے. جیسے ایک آدمی اندھا ہو گیا لیکن دل کی بیماری اسے نہیں ہے. ایک آدمی جو ہے کچھ جسمانی لحاظ سے بیمار ہو گیا لیکن دل کی کوئی بیماری اس کو نہیں. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے جس حدیث پہ فرمایا ہے اس کا مطلب کیا ہے. یہاں سب سے پہلے ہم کو سمجھنا یہ ہے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام دنیا کی ظاہری بیماریوں کو بتانے اور اس کے علاج کو بتانے کے لیے تشریف نہیں لائے. آپ دنیا میں تشریف لائے تھے روحانی بیماریوں اور دل کے روگوں کو ذکر کرنے، اس کی نشاندہی کرنے، اس کی تشخیص کرنے اور پھر اس کے بعد اس کا علاج بتانے کے لیے. اس لیے اس حدیث کے اندر جو فرمایا ہے کہ جسم درست رہتا ہے جب دل درست رہتا ہے، تو اس کا مطلب ہے جب دل اپنے دل کی بیماریوں کے لحاظ سے صحیح اور درست ہو جاتا ہے تو جسم سے نکلنے والے اعمال بھی درست اور صحیح ہوتے ہیں. اور دل اگر خراب ہو جاتا ہے روحانی بیماریوں کی وجہ سے تو پھر جسم سے نکلنے والے اعمال وہ بھی خراب ہو جاتے ہیں. مثال کے طور پر ایک آدمی کا دل ہے جس کے اندر دنیا کی محبت گھس گئی. دنیا کی محبت دل کی بیماریوں میں سے ایک بڑی بیماری ہے.
یہ بیماری اس کے دل میں آ گئی. جب یہ بیماری اس کے دل میں آئے گی تو اس کے ہاتھ سے، اس کے پیر سے، اس کے جو ہے زبان سے، اسی طرح دیگر اعضا سے جو حرکات صادر ہوگی وہ بھی اسی نہج کی ہوگی. مثال کے طور پر جب دل میں دنیا کی محبت آ گئی تو دنیا کی محبت کی وجہ سے وہ کسی کو لوٹنے لگے گا، کسی کو برا بھلا کہنے لگے گا، یا نہیں تو چاپلوسی کرنے لگے گا، چکنی چپڑی باتیں اس لیے کرے گا تاکہ لوگ اس کے دعووں میں پھنس جائیں. اسی طریقے پر دنیا کی محبت کی وجہ سے وہ کبھی کسی کو قتل بھی کر دے گا، کسی کو مار ڈالے گا، اور مختلف قسم کی برائیاں اس سے سرزد ہوں گی. یہ بیماریاں جو اس سے سرزد ہو رہی ہیں اور بری باتیں اس سے سرزد ہو رہی ہیں وہ دل کی ایک بیماری کی وجہ سے ہے. دل بیمار ہے، دنیا کی محبت کی بیماری اس کو لگ گئی، اس بیماری کی وجہ سے اس کے ہاتھ سے، اس کے پیر سے، اس کی زبان سے اور مختلف اعضاء سے غلط حرکتیں صادر ہوئی. اسی طرح ایک آدمی کے دل کے اندر تکبر کی بیماری آ گئی. تکبر بھی دل کی بیماریوں میں سے ایک بہت بڑی بیماری ہے، بلکہ کیا کہنے، یہ بیماری تو سب سے بڑھ چڑھ کر ہے، سب سے زیادہ خطرناک بیماری. حضرت شیخ الحدیث مولانا زکریا صاحب کا نبی نور اللہ مرکزہ نے ایک رسالہ لکھا ہے جس کا نام ہے ام الامراض. ام الامراض کا ترجمہ ہے تمام بیماریوں کی ماں، تمام بیماریوں کی جڑ. یہ بیماریوں کی ماں کیا ہے؟ حضرت نے اس پورے رسالے میں تکبر کی بیماری کا ذکر کیا ہے. یہ تکبر کی بیماری تمام دل کے روگوں اور بیماریوں میں سب سے بڑی ہوئی. تو اگر کسی کے دل میں تکبر کی بیماری سما جائے تو پھر اس کے اعمال سے جو کچھ صادر ہوگا وہ بھی تکبرانہ ہوگا، متکبرانہ ہوگا. بات کرے گا تو تکبر سے، کسی کو دیکھے گا تو تکبر سے، چلے گا تو تکبر سے، کچھ کام کرے گا تو تکبر سے، تکبر ہر چیز میں نظر آنا شروع ہو جائے گا. بات کرے گا، کون ہے معلوم، میں کون ہے پتا ہے؟ اب لوگوں کو بول رہا میں کون. جیسے ایک بزرگ کا قصہ ہے کہ وہ چلے جا رہے تھے، راستے میں ایک آدمی کو انہوں نے دیکھا، ایک نوجوان اکڑ اکڑ کے چل رہا ہے. حضرت نے اسے کچھ نصیحت فرمائی. نصیحت فرماتے ہی اس کے اندر کا تکبر اور زیادہ بڑھ گیا. اس نے کہا، پتا ہے میں کون ہوں؟ جانتے ہو میں کون ہوں؟ حضرت نے کہا، جی ہاں اچھی طرح جانتا ہوں. ایک زمانہ تھا کہ تو نطفہ ناپاک تھا، اور ایک زمانہ آئے گا کہ تو جیفہ ناپاک بن جائے گا، اور فی الحال تیری صورت حال یہ ہے کہ تیرے پیٹ میں 10 کلو پاخانہ لیے پھر رہا. اب آدمی اپنی اس حقیقت پر غور کر لے کہ میں کبھی تو کیا تھا، نطفہ ناپاک، ایک منی کے قطرے سے اللہ نے اپنی قدرت کی بنا پر مجھ کو پیدا کر دیا، ورنہ تو میں تو نطفہ ناپاک تھا. اگر میرے میں کچھ کمال ہے، اگر میرے میں کوئی خوبصورتی ہے، اگر میرے اعضا و جوارے بنے ہوئے ہیں، میرے اندر اگر آنکھیں ہیں، میرے اندر اگر دل ہے، میرے اندر ہاتھ پیر ہیں، میرے اندر زبان ہے، یہ سب کچھ دراصل اللہ کی قدرت سے پیدا ہوا ہے، ورنہ تو میری حقیقت یہ ہے کہ میں نطفہ ناپاک تھا. ایک زمانہ آئے گا کہ انسان جیفہ ناپاک بن جائے، قبر میں لے جا کے دفن کر دیا جائے گا، سڑ جائے گا، گل جائے گا، بدبودار ہو جائے گا. اگر اس وقت میں کوئی اس کو دیکھ لے تو اس سے دور بھاگ جائے، کوئی اس کے قریب بھی نہ پٹک سکے، یہ صورتحال بن جائے گی. اب آدمی یہ سوچے کہ ایک زمانہ تو میرا وہ، اور پھر آئندہ چل کر جو زمانہ آنے والا ہے وہاں کی میری صورتحال یہ ہوگی، اور موجودہ صورتحال یہ ہے کہ پیٹ میں پاخانہ لیے پھر رہا ہوں. سارا تکبر، خناس، سب دل سے نکل جائے گا. تو عرض یہ کرنا ہے کہ دل کی بیماری کا مطلب
اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان میں یہ ظاہری دل کی بیماری نہیں ہے جس کو ڈاکٹر پہچان لیتے ہیں اور ہاسپٹلوں میں اس کا علاج ہوتا ہے، بلکہ اس سے مراد وہ روحانی امراض ہیں جس کی دو مثالیں میں نے دی، تکبر اس کی مثال، عجب و خود پسندی اس کی مثال، ریاکاری اس کی مثال، اسی طرح جو ہے حسد اور کینہ اور بغض اس کی مثالیں، دل کے اندر یہ چیزیں آ جاتی ہیں، دل خراب ہو جاتا ہے، اور جب دل خراب ہو جاتا ہے تو اس کے پورے جسم سے یہی خرابی ظاہر ہونے لگتی ہے، ہاتھ سے بھی، پیر سے بھی، زبان سے بھی اور دیگر اعضاء سے بھی، سب جگہ سے ایسی حرکتیں سرزد ہوں گی جو ان بیماریوں کو بتانے والی ہیں۔ اور اگر دل ماشاءاللہ اچھا ہو گیا، اس کے اندر سے بیماریاں اور روگ نکل گئے اور وہ نیک بن گیا، قلب سلیم بن گیا، تو پھر وہ قلب سلیم جو اعضاء و جوارح ہمارے ہیں اس سے صادر ہونے والے اعمال بھی سلیم سلیم ہوں گے، زبان بھی اچھا بولے گی، دل کے اندر کی اچھائی زبان سے نکلنے لگتی ہے، آنکھ سے ٹپکنے لگتی ہے، ہاتھ پیر سے ظاہر ہونے لگتی ہے، یہاں تک کہ اس کا سارا معاملہ درست اور صحیح سالم ہو جاتا ہے۔ یہ مطلب ہے حدیث پاک کا، اذا صلحت صلح الجسد کلہ، یہاں جسد سے مراد جسد کے اعضاء یعنی ہاتھ اور پیر وغیرہ وغیرہ، ان سے نکلنے والے اعمال صحیح اور درست ہو جاتے ہیں۔ واذا فسدت فسد الجسد کلہ، جب وہ نادرست اور فساد والا ہو جاتا ہے تو جسم سے نکلنے والے اعمال بھی فاسد اور خراب ہو جاتے ہیں۔ آج کی صورتحال یہ ہے کہ دنیا کے اندر شر اور فساد ہر جگہ نظر آ رہا ہے، اور دنیا والے سوچتے ہیں کہ بھئی یہ فساد کیوں ہے، اس لیے فساد کو ختم کروں، لیکن فساد کو ختم کرنے کے لیے جو تدبیریں اختیار کی جاتی ہیں، جو وسائل و ذرائع اس کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں، وہ بالکل ظاہری طور پر ہوتے ہیں۔ جو اصل بیماری کو ختم کرنے کے لیے چاہیے، وہ تدابیر، وہ وسائل، وہ ذرائع پیدا نہیں کیے جاتے، استعمال نہیں کیے جاتے۔ ظاہری طور پر کچھ تدبیریں کر لی جاتی ہیں، لیکن ظاہری بیماری کے لیے ظاہری تدبیر کافی ہوتی ہے۔ یہاں تو دلوں کے اندر روگ گھسا ہوا ہے، اس لیے ساری دنیا کے اندر فساد مچا ہوا ہے، ساری دنیا اس وقت فساد کی آماجگاہ ہے۔ مسلمان جو اللہ کے دین کو مانتے ہیں، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی شریعت کو مانتے ہیں، ان کا خود حال یہ ہے کہ ان کے دلوں کے اندر یہ سارے امراض اور روحانی امراض داخل ہو جانے کی وجہ سے خود ان کا معاشرہ فاسد اور خراب ہو کے رہ گیا ہے۔ کافروں کے معاشرے کو چھوڑیے، اس وقت تو ہمارے مخاطب وہ نہیں ہیں، لیکن خود مسلمان اپنے طور پر غور کریں، ہمارے گھروں میں فساد ہے، ہماری مسجدوں میں فساد ہے، ہمارے مدارس میں فساد ہے، ہمارے علماء میں فساد ہے، ہمارے حفاظ میں فساد ہے، دینی جو ہے حلقوں کے اندر فساد ہے، دعوتی فکر کرنے والے لوگوں کے اندر فساد ہے، ہر جگہ پر فساد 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 نظر آ رہا ہے۔ جھگڑے ہیں، حسد ہے، کینہ ہے، بغض ہے، عداوتیں ہیں، ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کی کوششیں ہیں، پتہ نہیں کیا کیا ہو رہا ہے، یہاں تک کہ مارا ماری، ہاتھا پائی، سب یہ سب کیوں ہو رہا ہے؟ اس لیے ہو رہا ہے کہ دل کے اندر جو چیز پیدا ہو کر دل کو صاف اور ستھری بنا دیتی ہے، وہ چیز محنت میں نہیں آئی۔ ظاہر میں ہوا سب کچھ، ظاہر میں ہو رہا ہے سب کچھ، یہاں تک کہ مدارس میں، دینی تحریکات میں، انجمنوں میں، سب جگہ پر، یہاں تک کہ مساجد میں، مساجد و مدارس و خانقاہیں، یہ سب سے زیادہ وہ جگہ ہوتی ہیں جہاں پر کہ فساد داخل نہ ہونا چاہیے، لیکن آج کی دنیا میں وہاں بھی فساد ہی فساد نظر آ رہا ہے۔ اس کی بنیادی وجہ یہی ہے جس کی طرف توجہ دلائی جا رہی ہے،
کہ ظاہری اصلاح کی کوششیں تو بہت ہیں لیکن دل کی اصلاح کی کوشش نہیں ہو رہی ہے. لوگوں کو ادھر توجہ نہیں ہے کہ ہمارا دل کتنا فاسد اور کتنا خراب ہو گیا ہے. بظاہر نماز بھی ہے, ذکر و تسبیحات بھی ہیں, اور پڑھنا و پڑھانا بھی ہے, درس و تدریس بھی ہے, تحقیق و تصنیف بھی ہے, واعظ اور بیان بھی ہے, خطاب و تو تقریر بھی ہے, مختلف نئی نئی عجیب و عجیب تحقیقات پیش کرنے کا ذوق و شوق بھی ہے, لیکن ان ساری چیزوں کے باوجود دل بنا ہوا نہ ہونے کی وجہ سے ہر جگہ پر فساد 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 نظر آتا جا رہا ہے. اس لیے بھائیوں, یہ چھوٹی سی مجلس ہے جس میں ہم لوگ جمع ہیں, ویسے بڑی ہے لیکن میرا کہنے کا مطلب ہے کہ ہزاروں لاکھوں کے انسانوں, ہزاروں لاکھوں انسانوں کے مقابلے میں تو یہ تو مٹھی بھر لوگ ہیں, لیکن کبھی مٹھی بھر لوگ بھی اگر تیار ہو جائیں تو پورے معاشرے پر اثر انداز ہو سکتے ہیں. کم من فئت قلیلت غلبت فئت کثیرت باذن اللہ. چھوٹی چھوٹی کتنی جماعتیں بڑی بڑی جماعتوں پر غالب آ جاتی ہیں. یہ اگرچہ جہاد کے عنوان سے اللہ نے بیان فرمایا ہے لیکن اس کا جو عنوان ہے وہ ہر جگہ چلے گا. چند لوگ اگر دین کے اوپر قائم ہو جائے, سچائی پر قائم ہو جائے, دلوں کی صفائی کے لیے تیار ہو جائے, اپنے ظاہر کو باطن کو بنانے کے لیے فکر مند ہو جائے, تو یہ چھوٹی جماعتیں بڑی بڑی جماعتوں پر حاوی ہو سکتی ہیں اور ان پر اثر انداز ہو سکتی ہیں. اس لیے آپ لوگ ارادہ کیجئے کہ ہم یہاں پر ماہنا جو جمع ہوتے ہیں ہمارا یہ آنا و جانا محض بیکار نہ ہو جائے, بلکہ آنا و جانا بہت ہی کارآمد ہو, بہت ہی زیادہ مفید ہو, ہمارے اندر روز بروز اسلام کی طرف چلنے کا جذبہ اور شوق پیدا ہو. آج ہم جہاں پر ہیں کل ہم اس سے آگے بڑھ جائیں, پرسوں اور اس سے تھوڑا آگے بڑھ جائیں, اور ترسوں اس سے بھی تھوڑا آگے بڑھ جائیں. ایسا نہ ہو کہ ہم پیچھے کی طرف جائیں, پیچھے کی طرف جانے کے بجائے آگے بڑھتے رہنے کی کوشش ہونا چاہیے. تو بتانا یہ تھا کہ اس حدیث کا مفہوم جو اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمائی یہ ہے کہ جب دل کے اندر صلاح و تقوی اور خوبی و کمال اور اچھے اخلاق پیدا ہو جاتے ہیں تو جسم سے نکلنے والے سارے اعمال بھی درست اور اچھے و پاکیزہ ہوتے ہیں, اور جب اس کے اندر برائیاں اور اخلاق رذیلہ اور تقوی کی جگہ وہاں پر برائیاں پیدا ہو جاتی ہیں تو پھر انسان سے نکلنے والے تمام کے تمام اعمال وہ بھی خراب اور فاسد ہی ہوا کرتے ہیں. یہ اصول ایسا اصول ہے کہ کہیں آپ کو اس میں تخلف نظر نہیں آئے گا. جہاں بھی آپ دیکھیے کہ کوئی آدمی فسادی کام کر رہا ہے آپ سمجھ لیجئے کہ اس کے دل کے اندر فساد ہے. ایک آدمی کسی کو گالی دے رہا ہے یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اس کے دل کے اندر فساد ہے. ایک آدمی شراب پی رہا ہے اس کا صاف مطلب یہ ہے کہ اس کے دل کے اندر فساد ہے. ایک آدمی جھوٹ بول رہا ہے اس کا صاف مطلب یہ ہے کہ اس کے دل کے اندر فساد ہے. ایک آدمی رشوت لے رہا ہے سمجھ جائیے کہ اس کے دل کے اندر فساد پیدا ہو چکا ہے. ایک آدمی کسی کے لیے دھوکے بازی کے کام کر رہا ہے یہ بات صاف علامت ہے اس بات کی کہ اس کا دل خراب ہو چکا ہے. اگر اس کے بجائے آپ دیکھتے ہیں ایک آدمی سچائی کو لیا ہوا ہے, اس کے اندر تقوی و طہارت کی باتیں, اس کے اعمال سے صادر ہونے, اس کے اعضا سے صادر ہونے والے اعمال بڑے پاکیزہ ہیں, وہ سچ بولتا ہے, اچھی بات کہتا ہے, لوگوں کو نصیحت کرتا ہے, اور اپنے عمل و کردار سے بھی ایسی بات ظاہر کرتا ہے جس سے کہ سمجھ میں آتا ہے کہ یہ آدمی نیک ہے, تو ہم کو یہ سمجھنا چاہیے کہ اس کے دل کے اندر نیکی کا اثر پیدا ہو گیا, اسی لیے نیک اعمال صادر ہو گئے. لیکن ایک تیسری صورت بھی یہاں پر ہوتی ہے, وہ یہ ہے کہ ایک آدمی کے دل میں فساد ہے لیکن تھوڑی سی اچھائی بھی آ گئی ہے. تھوڑی اچھائی اور تھوڑا فساد, یہ صورت تو یہ بتائی میں نے کہ فساد ہی فساد ہے,
جس آدمی کے دل میں فساد ہی فساد اور برائی ہی برائی ہو، اس کا ہر عمل فاسد اور خراب ہوگا، اور جس کے دل کے اندر اچھائی ہی اچھائی ہو، وہ جب بھی کوئی کام کرے گا اس سے اچھائی ہی سرزد ہوگی، برائی اس کے دل میں نہ ہونے کی وجہ سے اس کے عمل کے اندر بھی برائی بھی آئے گا. لیکن آپ ایک قسم لوگوں کی وہ بھی دیکھیں گے کہ ماشاءاللہ نماز کے وقت نماز بھی پڑھتے ہیں اور جھوٹ بولنے کے وقت ماشاءاللہ خوب جھوٹ بولتے ہیں، یہ بھی جاری اور وہ بھی جاری، ذکر کرنے کے وقت ذکر بھی برابر، لیکن اسی کے ساتھ ساتھ کچھ اور قباحتیں بھی ان سے سرزد. ایسی بھی ایک مخلوق ہوتی ہے، پہچاننا یہ ہے کہ یہ مخلوق کون سی ہے. جس کے دل میں صلاح و تقوی، اس کا ہر عمل اچھا، جس کے اندر فساد اور برائی، اس کا ہر عمل برا اور فاسد. لیکن یہ کون سی مخلوق ہے کہ نماز کے وقت نماز بھی ہے لیکن نماز پڑھتے ہوئے چلتے چلتے چوری بھی کر کے چلا جاتا ہے. بہت سی مسجدوں میں لوگ چوری کرنے ہی آتے ہیں، یہ اصل میں نمازی نہیں ہوتے، چور ہوتے ہیں، لیکن نمازی کی شکل بنا لیتے ہیں. حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ کے زمانے میں جب وہ کانپور کے اندر درس دیا کرتے تھے تو وہاں مدرسے کے وہ صدر مدرس تھے، ایک طالب علم نے دوسرے طالب علم کی کوئی چیز چوری کر لی اور معاملہ پولیس اسٹیشن تک چلا گیا. ایک طالب علم دوسرے طالب علم کی کوئی چیز چوری کر لیا تھا، پولیس ماسٹر آیا اور اس نے تحقیقات کے لیے حضرت سے جا کر ملاقات کی. ملاقات کے دوران اس نے کہا کہ حضرت مجھے بڑا تعجب ہے اس بات پر کہ کیا کوئی طالب علم بھی چوری کرتا ہے؟ طالب علم ہو، پڑھنے والا ہو، دین کا علم حاصل کرنے والا ہو، اور پھر بھی وہ چوری کر لے، مجھے بڑا تعجب ہے. تو حضرت نے برجستہ جواب دیا کہ جی نہیں، کوئی طالب علم چوری نہیں کرتا، ہاں چور طالب علمی کر لیتا ہے، چور طالب علمی کر لیتا ہے. یعنی مطلب اصل میں تو چور رہتا ہے لیکن مدرسے میں آ کر رہ جاتا ہے اور طالب علمی کا بھیس اختیار کر لیتا ہے. اسی طرح بعض لوگ ہوتے تو ہیں چور لیکن بن جاتے ہیں نمازی چوری کرنے کے واسطے. لیکن بہرحال یہ تو الگ بات. میں جو عرض کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ ایک کیٹیگری لوگوں کی ایسی بھی آپ کو ملے گی کہ ان کے اندر کچھ اچھائی بھی ہے اور کچھ برائی بھی. اس کی وجہ دراصل یہ ہے کہ ان کا دل ابھی پوری طرح فساد سے خالی نہیں ہوا، فساد کم ہو رہا ہے، نیکی ان کے اندر آ رہی ہے، تقوی ان کے اندر آ رہا ہے اور فساد ختم ہوتا جا رہا ہے. لیکن پوری طرح فساد ختم بھی نہیں ہوا اور پوری طرح دل کے اندر صلاح و تقوی بھی نہیں پیدا ہوا، اس لیے کبھی یوں بھی کر لیتا اور کبھی یوں بھی کر لیتا ہے. ایسے لوگ دنیا میں بے شمار آپ کو ملیں گے، جن کے اندر دونوں قسم کی باتیں پائی جاتی ہیں. حضرات علماء نے لکھا ہے کہ نفس تین طرح کا ہوتا ہے. ایک نفس کو کہتے ہیں نفس سے امارہ، ایک کو کہتے ہیں نفس سے لوامہ، اور ایک کو کہتے ہیں نفس سے مطمئنہ. نفس سے امارہ وہ جو صرف برائی کا حکم دیتا ہے، یہ ہے وہ جس کے دل میں صرف فساد ہے. اب اسے ہر وقت وہ کہتا ہے برائی کرو، برائی کرو، برائی کرو. اس لیے آنکھ بھی برا کرتی ہے، زبان برا بولتی ہے، کان برا سنتا ہے، ہاتھ پیر برے عمل کرتے ہیں، سب کام اس کے برے ہی برے ہوتے ہیں. اس لیے کہ اس کا نفس ہے امارتم بسو، جس کے بارے میں قرآن میں آتا ہے کہ حضرت سیدنا یوسف علی نبینا علیہ السلام نے فرمایا وما ابرئ نفسی ان النفس لامارتم بسو، بلا شبہ نفس امارتم بسو ہے، یعنی بہت زیادہ برائی کا حکم دیا کرتا ہے. تو ایک قسم یہ ہے. دوسری قسم
اس کا نام ہے نفس مطمئنہ. قرآن میں اللہ تعالیٰ نے اس کے بارے میں ذکر کیا ہے، یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ. فرشتے نفس مطمئنہ سے موت کے وقت میں کہتے ہیں کہ اے نفس مطمئنہ ارجعی الی ربک، اپنے رب کی طرف لوٹ جا. دیکھو یہ نہیں کہتے اذهبی الی ربک، اذهبی کا معنی ہے چلی جا اپنے رب کی طرف، بلکہ وہ کہتے ارجعی الی ربک، اپنے رب کی طرف لوٹ کے چلی جا. لوٹ کے جانے میں وہ جانے میں بڑا فرق ہے. لوٹ کے جانا اس وقت کہتے ہیں کہ جہاں سے آئے تھے وہاں چلے جائے، اور جانا اسے کہتے ہیں کہ کسی نئی جگہ میں چلے جائے. اب یہ نفس مطمئنہ نئی جگہ نہیں جاتی ہے، جاتی وہاں، جاتا وہاں ہے جہاں سے کہ آیا تھا. نفس کہاں سے آیا تھا ہمارا؟ آیا تھا جنت سے، اللہ کے پاس سے. اس لیے نفس مطمئنہ سے خطاب ہوتا ہے، یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک، اپنے رب کی طرف لوٹ جا، جہاں سے آئی تھی وہیں پر چلی جا. راضیہ مرضیہ، اس حالت میں کہ تو اللہ سے راضی اور اللہ تیرے سے راضی ہے، اس طرح خطاب ہوتا ہے نفس مطمئنہ سے. نفس مطمئنہ وہ ہے جس کے دل کے اندر فساد ختم ہو کر صرف اچھائی آ کے رہ جاتی ہے. اب وہ اللہ کے دین پر مطمئن، اور اللہ کے دین پر مطمئن ہونے کی وجہ سے دنیا میں اور آخرت میں اس کو اطمینان کی دولت نصیب ہوتی ہے. اللہ نے قرآن میں فرمایا ہے الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، کان کھول کر سن لو، اللہ کے ذکر ہی کے اندر اطمینان قلب رکھا ہوا ہے. یہ ہے نفس مطمئنہ جو اللہ کا ذکر کر کے مطمئن ہو گیا. اللہ پر اعتماد، اللہ تبارک و تعالی سے تعلق، دین کے ہر باب پر اس کو اطمینان، اور اس لیے اس کو دنیا میں بھی سکون ہے، آخرت کے اندر بھی سکون ہے. قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، کان کھول کر سن لینا کہ اہل اللہ وہ ہوا کرتے ہیں جن کو نہ خوف ہے نہ وہ غم میں مبتلا ہوں گے. تو یہ نفس مطمئنہ والے ہیں جن کا دل برائی سے پاک ہو کر سب اعمال ان سے جو سرزد ہوتے ہیں وہ اچھے ہی اچھے ہوتے ہیں. اب ایک ہے تیسری قسم، اس کا نام رکھا گیا ہے نفس لوامہ. قرآن میں اس کا بھی ذکر آیا ہے. نفس لوامہ کسے کہتے ہیں؟ لوامہ اس کے معنی آتے ہیں ملامت کرنے والا. یہ نفس وہ نفس ہوتا ہے جو نیکی کی طرف چلنا شروع کر دیتا ہے، لیکن نیکی کی طرف چلنے کے باوجود اس سے گناہ بھی ہو جاتا ہے، اس لیے کہ پوری طرح ابھی اس کے اندر صلاح و تقویٰ نہیں آیا، اس لیے کبھی کبھی برائی کرنے لگتا ہے. جب برائی کرتا ہے تو اس کا دل اندر سے اسے جھنجھوڑتا ہے اور کہتا ہے تو نے کیا برائی کی، تو نے یہ حرکت کیوں کی، اس کے اوپر ملامت کرتا ہے اس کا نفس. اس لیے اس کا نام رکھا گیا ہے نفس لوامہ، کہ جو نفس اپنے آپ پر ملامت کرنے والا ہے، اس لیے کہ جب برائی ہوتی ہے تو اس کے دل کو رنج ہوتا ہے، تکلیف ہوتی ہے. یہ نفس بہرحال بہتر ہے اس نفس سے جس کو نفس امارہ تم بسو کہتے ہیں، اس لیے کہ اس کے اندر سے برائی کچھ ہٹ کر اس کے اندر نیکی و تقویٰ آنا شروع ہو گیا ہے. تو معلوم ہوا یہ بیچ والے جو لوگ ہیں وہ لوگ ہیں جو برائی سے ہٹ رہے ہیں، نیکی کی طرف آتے چلے جا رہے ہیں، لیکن وہ نیکی میں ابھی پوری طرح آ کر جم نہیں گئے ہیں. ان سے کبھی اچھائی بھی ہوتی ہے، کبھی برائی بھی ہو جاتی ہے، کبھی نماز اور تلاوت کے پابند بھی ہو جاتے ہیں، اور کبھی ان کا نفس ان کو برائی کی طرف لے جاتا ہے تو وہ اس میں جا کے گر جاتے ہیں اور مختلف قسم کی بری حرکتوں میں مبتلا ہو جاتے ہیں. ایسے لوگ اگر اپنے آپ کو سنبھالے اور اچھی طرح نفس کو کنٹرول میں لیتے ہوئے چلنا شروع کر دیں، چلتے چلتے ان کے اندر بھی وہی صفت پیدا ہو جائے گی اطمینان والی، اور ان کا نفس بھی نفس مطمئنہ ہو سکتا ہے. لیکن ان کو چاہیے کہ وہ اس کے لیے مجاہدہ کریں.
اب میں آتا ہوں اصل بات کی طرف جو مجھ کو سمجھانا ہے اس وقت اس مجلس میں اسی حدیث کی روشنی میں. یہ حدیث ہمیں ایک بات تو یہ بتا رہی ہے کہ دل اچھا بھی ہوتا ہے برا بھی ہوتا ہے, اور اسی کی روشنی میں میں نے ایک بات یہ بھی کہہ دی کہ کچھ لوگ وہ بھی ہوتے ہیں جو تھوڑے اچھے تھوڑے برے ہوتے ہیں. تو تین قسم کے لوگ ہو گئے. یہ حدیث پاک سے سمجھ میں آ گیا. دو باتیں صراحتاً سمجھ میں آئی اور ایک بات سوچنے سمجھنے غور و فکر کرنے قیاس و اجتہاد کرنے سے سمجھ میں آ گئی. اور اخیر میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے الا وہی القلب, وہ جسم کا لوتھڑا وہ ہے دل. یہ حدیث اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جملے خبریہ کے انداز میں بیان فرمائی. جملہ خبریہ علماء تو جانتے ہیں, کوئی خبر بھئی ایسا ہے ایسا ہے ایسا ہوگا ایسی چیز ہے. روزانہ اخبار میں لوگ خبریں پڑھتے رہتے ہیں فلاں جگہ ایسا ہو گیا فلاں جگہ ایسا ہو گیا فلاں جگہ یہ حادثہ پیش آ گیا, اسی کو خبر کہتے ہیں. تو اس کے اندر جملہ خبریہ آیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان فی الجسد لمضغا اذا صلحت صلح الجسد کلو واذا فسدت فسد الجسد کلو. ایک جملے میں اللہ کے نبی علیہ السلام نے ہمیں ایک خبر عطا فرمائی ہے. لیکن یاد رکھیں کوئی خبر بذات مقصود نہیں ہوتی, ہر خبر کے پیچھے انشاء ہوا کرتا ہے. ہم لوگ جو خبریں پڑھتے ہیں اخبارات میں اور دیکھنے والے ٹی ویاں دیکھ کر بھی بہت سی خبریں معلوم کرتے ہیں, نیٹ دیکھ کر خبریں معلوم کرنے والے نیٹ کے ذریعے معلوم کرتے ہیں, آخر یہ خبر کیوں معلوم کی جاتی ہے؟ اگر ایک آدمی خبر محض خبر کو معلوم کرنے کے لیے حاصل کرتا ہے وہ بے وقوف آدمی ہے. خبر خالی معلوم کر رہا ہے نہیں, خبر صرف معلوم کرنے کی غرض سے نہیں ہوا کرتی, ہونا بھی نہیں چاہیے. خبر معلوم کرنے کی ضرورت کیا ہے, خبر دوسروں کو بتانے کی ضرورت کیا ہے, اخبار چھاپنے کا مقصد کیا ہے, ٹی وی والے ٹی وی کے ذریعے خبریں دیتے ہیں ان کا مقصد کیا ہے اور کیا ہونا چاہیے, انٹرنیٹ پر ہزاروں لاکھوں خبریں گشت کرتی رہتی ہیں ان ساروں کا مقصد کیا ہے اور کیا ہونا چاہیے. اگر کوئی آدمی کسی اور آدمی کو کسی جگہ کی خبر لا کے سناتا ہے تو وہ کیا مقصد سے سناتا ہے اور کیا مقصد اس کا ہونا چاہیے؟ یہاں پر یہ بات سمجھ لیجیے, ان ساری چیزوں کے پیچھے مقصد یہ ہے اور ہونا چاہیے کہ سننے والوں کو جن کو سنایا جائے ان کو عبرت ہو جائے, عبرت کے لیے, نصیحت کے لیے, وصیت کے لیے, کوئی اس سے سبق پڑھانے کے لیے, کوئی نتیجہ اس سے نکالنے کے لیے یہ ساری خبریں بیان کی جاتی ہیں اور بیان کرنا چاہیے. اور بیان کرنے والے کا بھی مقصد یہ ہونا چاہیے اور سننے والے کا بھی مقصد یہ ہونا چاہیے کہ بھائی اس سے کوئی عبرت حاصل کی جائے. خبر آتی ہے فلاں جگہ پر فلاں صاحب کے ساتھ ایسا معاملہ ہوا, پولیس نے ان کے ساتھ یوں کیا, فلاں آدمی نے چوری کی یا فلاں نے ڈکیتی ڈالی اور ان کے ساتھ یہ معاملہ ہوا. خبریں پہنچائی جا رہی ہیں. کیوں؟ اس لیے پہنچائی جاتی ہیں تاکہ سننے والوں کو عبرت ہو جائے, وہ بھی اچھی طرح سمجھ لیں اگر ہم سے بھی یہ حرکت سرزد ہوگی تو ہمارے ساتھ بھی یہی معاملہ پیش آئے گا. یہی وجہ ہے کہ قرآن کریم کے اندر بھی خبروں کا ایک بہت بڑا ذخیرہ موجود ہے. قوم آنکھ کی خبر, قوم سمود کی خبر, قوم شعیب کی خبر, قوم ابراہیم کی خبر, قوم لوط کی خبر اور بہت سارے لوگوں کی خبریں. اللہ نے خبروں کا ایک ذخیرہ اپنے کلام پاک کے اندر پیش فرمایا ہے. لیکن کوئی یہ نہ سمجھے کہ قرآن کریم کوئی تاریخ کی کتاب ہے, تاریخ کے واقعات کو ضبط اس کے اندر کیا گیا ہے اور لوگوں کو کوئی تاریخی واقعات بتانا چاہتے ہیں. قرآن کریم کوئی تاریخ کی کتاب نہیں ہے, قرآن کریم کوئی سائنس کی کتاب نہیں ہے, قرآن کریم ٹیکنالوجی کی کتاب نہیں ہے, قرآن کریم طب کی کوئی کتاب نہیں ہے, بلکہ قرآن کریم تو ہدایت کی کتاب ہے. اس کے اندر خبریں ہیں, تاریخ ہے, تاریخ کا بہت بڑا ذخیرہ ہے, بڑی بڑی قوموں کے حالات اس کے اندر بیان کیے گئے ہیں. لیکن ان ساری چیزوں کو پیش کرنے کا مقصد
ساری دنیا انسانیت کو ہدایت کا پیغام دینا ہے کہ دیکھو قوم عاد کے ساتھ یہ ہوا، اگر تم بھی وہی حرکتیں کرو گے اللہ تمہارے ساتھ بھی وہی حشر کرے گا۔ قوم ثمود کا یہ حشر ہوا، اگر تم لوگ وہی بیماریاں اپنے اندر پالتے رہو گے تو تمہارے ساتھ بھی اللہ کا وہی معاملہ ہو سکتا ہے۔ اس کے لیے قرآن کریم خبریں دیتا ہے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام خبریں دیتے ہیں۔ جب یہ نقطہ ہم کو سمجھ میں آ گیا کہ ہر خبر کے پیچھے ایک مقصد ہوتا ہے، وہ مقصد ہوتا ہے عبرت، نصیحت اور اس سے کچھ حاصل کرنا، تو اب میں آپ کو یہ سمجھانا چاہتا ہوں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ خبر ہم کو کیوں دی ہے۔ دل میں فساد بھی آتا ہے، اور جب دل میں فساد آتا ہے جسم کے سارے اعضاء سے فساد ظاہر ہوتا ہے، اور جب دل صحیح و درست ہو جاتا ہے تو جسم کے سارے اعضاء سے اچھے اعمال صادر ہونے لگتے ہیں۔ یہ اللہ کے نبی نے ہمیں اور آپ کو خبر کیوں دی؟ خبر دینے کا مقصد ہے کہ تم بھی اپنے دلوں پر غور کرو کہ تمہارے دل میں فساد ہے یا صلاح ہے۔ دوسرے اس نقطے پر غور کرو کہ اگر میرے دل میں برائی اور فساد موجود ہے تو میں اس فساد کو دور کرنے کے لیے کیا کروں تاکہ میں اچھا انسان بنوں، برا انسان بن کے دنیا میں نہ رہوں۔ اس لیے کہ دل فاسد ہوگا، میری آنکھ بھی غلط کرے گی، میری زبان بھی غلط کرے گی، اور میرے کان بھی غلط سنیں گے، میرے ہاتھ پیر بھی غلط کریں گے، سب اعضاء سے غلط غلط کام سرزد ہوں گے۔ اس لیے مجھے بہترین انسان اگر بننا ہے تو مجھ کو کرنا کیا چاہیے؟ یہ دو نقطے ہیں جن کی طرف توجہ دینا ہے۔ اسی وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اور آپ کو ایک جملے خبریہ میں خبر عطا فرما دی کہ دیکھو ایسا ہے معاملہ۔ یہ کیوں فرمایا؟ ہم غور کریں ہمارے دلوں پر کہ ہمارے دلوں کا حال کیا ہے۔ دوسرے یہ کہ اگر اس کے اندر برائی ہے تو اس برائی کو ہم کیسے دور کریں، اور اس دور کرنے کے طریقے کو معلوم کر کے اپنے آپ کو بہتر سے بہتر انسان بنائیں۔ اگر یہ نہ کریں اور صرف خبر سن کے چلے جائیں، جیسے آج ٹی وی دیکھنے والے خبریں سن کے چلے جاتے ہیں، اخبار پڑھنے والے خبریں پڑھ کے چلے جاتے ہیں، نیٹ دیکھنے والے خبریں دیکھتے چلے جاتے ہیں، لیکن عبرت نام کو دنیا میں موجود نہیں۔ حالانکہ ساری چیزوں تو عبرت والی تھی، ہر خبر عبرت دینے کے لیے آتی ہے، لیکن لوگ ہیں کہ انہی خبروں سے اپنے آپ کو اور زیادہ بدماش بنانے کی فکر کر رہے ہیں۔ بھائیو، اللہ کے نبی علیہ السلام نے ہم کو اس میں توجہ دلائی ہے کہ اپنے اپنے دلوں کے اوپر غور کرو۔ جب ہم اپنے دلوں پر غور کریں گے تو نظر یہ آئے گا کہ ہمارے اندر فساد ہی فساد ہے۔ جب فساد ہی فساد نظر آئے گا، لیکن آپ کو یہ سمجھنے کے لیے کہ میرے دل میں فساد ہے یا صلاح، یہ بھی سمجھنا پڑے گا کہ دل کا فساد کسے کہتے ہیں اور دل کا صلاح کسے کہتے ہیں۔ اگر یہ نہیں سمجھا تو سمجھ میں کیسے آئے گا؟ یعنی جب تک آدمی کو صحت اور بیماری کی پہچان نہیں ہوگی، صحت کسے کہتے ہیں، بیماری کسے، صلاح کسے کہتے ہیں، فساد کسے، تو تب تک آدمی اپنے بارے میں فیصلہ نہیں کر سکتا کہ میرا دل اچھا ہے کہ برا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ برائی ہی کو اچھا سمجھنے لگے، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کچھ لوگ اپنے دل کی اچھائی کو بھی برا سمجھنے بیٹھ جائیں۔ اس لیے یہ بھی سمجھنا ضروری ہے کہ دل کا فساد کیا ہے اور دل کا صلاح کیا ہے۔ جیسے ہم جانتے ہیں کہ دنیا میں انسان کے جسم پر بہت سارے احوال آتے ہیں، اور ان میں وہ احوال بھی ہیں جو انسان کو دیگر گو کرتے ہیں بیماریوں کی وجہ سے۔ بخار آ گیا، آنکھ میں درد ہو گیا، پیٹ میں درد ہو گیا، اور مختلف قسم کی بیماریاں آ گئی۔ لیکن یہ بیماریاں کیوں آتی ہیں؟ دل کے اندر، اپنے جسم کے اندر جو اللہ نے کچھ چیزیں رکھی ہیں اس کے اندر کچھ فساد پیدا ہو جاتا ہے۔ فساد پیدا ہوا، بخار آ گیا، اندر فساد پیدا ہوا، کہیں درد ہونے لگا، اندر فساد پیدا ہو گیا، کوئی اور بیماری اندر سے آ گئی،
کبھی دل کی بیماری آ گئی، کبھی دماغ کی بیماری آ گئی، آنکھوں کی بیماری آ گئی، ہاتھ پیر کی بیماری آ گئی، پیٹ کی پیٹ کی بیماری آ گئی، معدے کی بیماری آ گئی، پیشاب کے بارے میں بیماری آ گئی، پاخانے کے سلسلے میں بیماری آ گئی، پچاسوں قسم کی بیماریاں آ جاتی ہیں جب دل، جب اندر سے اس کے کچھ فساد پیدا ہو جاتا ہے، یہ ظاہری بیماریاں۔ اسی طریقے پر جیسے ظاہری بیماریاں آتی ہیں، دل کو بھی بیماریاں لگتی ہیں۔ یہ دل کی بیماریاں کیا ہیں؟ دل کی بہت سی بیماریاں ہیں، ان میں سے میں چند بیماریوں کو گناتا ہوں آپ کے سامنے، جس سے صرف اندازہ کیا جا سکے گا کہ یہ بیماریاں کیا کیا ہوتی ہیں اور کیسی ہوتی ہیں۔ ہمارے حضرت مولانا مسیح اللہ خان صاحب، نور اللہ مرقدہ کی کتاب ہے جس کا نام ہے شریعت و تصوف، اس کے اندر حضرت نے چند بیماریوں کا ذکر کیا ہے۔ نمبر ایک، حرص کی بیماری۔ نمبر دو، طمع کی بیماری۔ نمبر تین، غصے کی بیماری۔ نمبر چار، جھوٹ بولنے کی بیماری۔ اور حسد کی بیماری، کینے کی بیماری، بخل و کنجوسی کی بیماری، ریاکاری کی بیماری، عجب و خود پسندی کی بیماری، تکبر کی بیماری، اسی طرح حب جاہ اور حب مال کی بیماری۔ یہ ساری بیماریاں ہیں جو دل میں پیدا ہوتی ہیں۔ حسد کی بیماری آ جائے گی، دل خراب ہو جائے گا، تکبر کی بیماری آئے گی، دل خراب ہو جائے گا، حب جاہ کی بیماری آ جائے گی۔ حب جاہ کے معنی ہیں کہ اپنی جاہ اور اپنی بڑائی کی محبت آ گئی، میں بڑا بن کے رہوں، میں بڑا بن کے رہوں، یہ چاہتا ہے ہر وقت میں کہ میں اپنے آپ کو بڑا ہی بنائے رکھوں، یہ حب جاہ۔ تکبر کی بیماری آ جاتی ہے، دل فاسد اور خراب ہو جاتا ہے۔ دنیا کی حرص اور محبت کی بیماری آ جاتی ہے، دل خراب ہو جاتا ہے۔ اسی طریقے پر بخل، کنجوسی کی بیماری آ جاتی ہے، دل خراب ہو جاتا ہے۔ یہ ساری بیماریاں دل میں پیدا ہوتی ہیں۔ اس کے مقابلے میں دل کی اچھائیاں کیا ہیں، یعنی دل میں کون سی چیزیں پیدا ہونے سے انسان کا دل اچھا بن جاتا ہے، یہ بھی کئی چیزیں ہیں۔ مثال کے طور پر چند چیزوں کا ذکر کیا جاتا ہے۔ نمبر ایک، اخلاص، دل کے اندر اخلاص ہو۔ اسی طریقے پر اللہ کی محبت ہو، آخرت کی محبت ہو، شوق دیدار خداوندی ہو، اللہ سے انس و تعلق پیدا ہو جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف اور آخرت کا خوف پیدا ہو جائے، اللہ تعالیٰ سے امید پیدا ہو جائے، زہد اس کے اندر آ جائے۔ زہد کے معنی دنیا سے دل نہ لگانا، اور اس کے اندر توکل علی اللہ کی خصوصیت پیدا ہو جائے، حلم، برداشت کرنے کی قوت اس کے اندر پیدا ہو جائے، صبر اس کے اندر آ جائے، شکر کرنے کا سلیقہ اس کے اندر آ جائے، صدق و صفا اس کے اندر آ جائے، اللہ پر اپنے اعمال کو، اپنے حالات کو سپرد کرنا، جس کو تفویض کہتے ہیں، وہ اس کے اندر آ جائے، اور رضا، اللہ کے ہر کام اور اللہ کے ہر فیصلے پر راضی رہنے کی صفت اس کے اندر پیدا ہو جائے۔ یہ ساری چیزیں جب انسان میں پیدا ہو جائیں گی تو دل کے اندر سے اچھائیاں ظاہر ہوں گی، اعمال سے بھی اچھائیاں ظاہر ہوں گی۔ اسی طرح تواضع اس کے اندر پیدا ہو جائے۔ تواضع تکبر کے مقابلے میں ہے۔ یہ سب چیزیں ہیں، ان سب چیزوں کے پیدا کر لینے کا نام اپنے دل کو اچھا بنانا ہے، اور وہ جو شروع میں عرض کی، ان چیزوں کے آ جانے کا نام دل کا فساد ہے۔ اب اتنی ساری چیزیں آپ کے سامنے جو بیان کی گئی، سوچنے کی بات ہے کہ ہمارے دلوں کے اندر یہ ساری باتیں پیدا ہو چکی ہیں یا نہیں ہوئی ہیں، یا کچھ ہو گئی ہیں اور کچھ نہیں ہوئی ہیں، یا یہ کہ یہ بھی ہیں اور وہ بھی ہیں۔ یہ سوچنے کی بات، جب ہم سوچ سوچ کر، سمجھ سمجھ کر ان سب چیزوں کے اوپر محنت کریں گے کہ ہمارے اندر صبر آ جائے،
ہمارے اندر شکر پیدا ہو جائے، ہمارے اندر اخلاص پیدا ہو جائے، ہمارے اندر سے ریاکاری دور ہو جائے، ہمارے اندر تواضع پیدا ہو جائے، ہمارے اندر سے تکبر نکل جائے، ہمارے اندر عجب خود پسندی نکل جائے، دنیا کی محبت نکل جائے، اس کی جگہ اللہ کی محبت آ جائے، آخرت کی محبت آ جائے، جنت کی محبت آ جائے۔ آپ سوچئے کہ اتنی ساری چیزوں کو پیدا کرنے، کچھ چیزوں کو نکالنے کے لیے بڑی محنت درکار ہوتی ہے۔ ایک آدمی نے ایک جگہ پر ایک زمین خریدی۔ زمین کیوں خریدی؟ اس لیے خریدی کہ اس کے اندر اس کو مکان بنانا تھا عالی شان، اس لیے اس نے زمین خرید۔ لیکن وہ زمین اس صورت حال سے دوچار تھی کہ وہاں پر گڑے پڑے ہوئے تھے، جھاڑ جھنکار تھے، اور جھاڑ جھنکار میں سانپوں نے اڈا بنا لیا تھا، یا اور جانوروں نے اس میں اڈا بنا لیا تھا، چوہوں نے سوراخ بنا بنا کر وہاں اپنا بسیرا کر لیا تھا، اسی طرح اس میں گندگی پڑی ہوئی تھی، جو جانور وہاں سے گزرتا چلتے چلتے وہاں پر وہ گندگی کر کر کے جاتا، جو انسان ادھر سے جاتا وہ اپنی گندگی وہاں ڈال کے جاتا، ادھر ادھر رہنے والے لوگ اس کے اندر کچرا ڈال ڈال کر بے پناہ کچرے کا ایک ذخیرہ وہاں جمع کر دیا۔ ایسی زمین ایک آدمی نے خریدی۔ اب سوال یہ ہے کہ اس زمین پر مکان کیسے بنائیں؟ مکان یوں ہی بن جائے گا یا اس کو پہلے صاف کرنا پڑے گا؟ ظاہر بات ہے جھاڑ جھنکار بھی صاف کرنا ہے، کچرا بھی اٹھا کے پھینکنا ہے، سانپوں کے اڈے کو ختم کرنا ہے۔ ہم لوگ جب یہاں پر آئے تھے اس جگہ مدرسے کی تعمیر کرنے کے لیے، اس جگہ کو خریدا تھا، یہ بھی سانپوں کا اڈا تھا، نیچے والی جو عمارت ہے پیچھے وہاں پر سب سے پہلے صفائی کی گئی، بہت بڑا گڑا تھا وہاں پر، اب بھی یہ اوپر والے حصے سے آپ دیکھیں گے تو وہ نیچے ہے۔ تو وہاں پر جب صفائی کرنے کے لیے جے سی بی کو منگایا گیا، اور جو ہے وہاں کے جو جھاڑ جھنکار اور مختلف قسم کی چیزیں وہاں پر تھی ان کو صاف کرنے کے لیے اس نے کام شروع کیا۔ وہ اپنی سونڈ یوں ڈال کے جو اٹھایا، سونڈ معلوم نا، اس کی سونڈ ہوتی ہے جے سی بی میں، جو کیا بولتے اسے، وہ اٹھاتا ہے، میں تو اسے سونڈ ہی کہتا ہوں، سونڈ ہی کی طرح ہوتا ہے وہ۔ تو وہ سونڈ ایسا ڈال کے جو اٹھاتا، ہم نے کھڑے ہو کے یہ منظر دیکھا کہ اس کے اندر سانپ لٹک رہے ہیں، سانپوں کا اڈا، خطرناک اڈا۔ یہاں اس زمانے میں جب شروع مدرسہ کیا گیا تھا، ابھی تعمیرات کا افتتاح نہیں ہوا تھا، اور شڈ موجود تھے یہاں پر، انہی شڈوں میں آ کے ہم نے بسیرا کیا تھا۔ تو ہمارے یہاں کے بعض بچے روزانہ سانپوں کو مارا کرتے تھے، اور بعض بچوں نے ایسا بھی کیا کہ ایک سانپ کو پکڑ کر ایک شیشے میں اتار دیا تھا سانپ کے بچے کو۔ میں صبح صبح ایک دن آیا تو بچے میرے پاس میں آئے، اور وہ بھی چھوٹے بچے، آ کر پہلے کہنے لگے ہم نے ایک سانپ کو پکڑا ہے۔ ہم نے کہا کیسے بھائی، کہاں رکھا ہے؟ تو کہا شیشے میں۔ میں نے کہا شیشے میں وہ سانپ؟ اب وہ شیشہ اٹھا کے لائے تو اس کے اندر سانپ کا ایک بچہ ہے، اور وہ اندر ہی سے مارنے کی کوشش کر رہا ہے، جس کو کہتے ہیں ناک سانپ۔ یہ ناک سانپ تھا، اس کا بچہ، اس کو پکڑ کے بچوں نے شیشے میں اتار دیا، جیسے عامل لوگ شیشوں میں جن کو اتار دیتے ہیں۔ بہرحال بتانا یہ ہے کہ بھائی جب جگہ کو خریدتے ہیں، وہاں کچھ بنانا چاہتے ہیں، تو ان کے اس جگہ کی صفائی کی بڑی شدید ترین ضرورت اور اولین ضرورت ہوتی ہے۔ لہذا وہاں سے سانپوں کو ہٹاؤ، جانوروں کو بھگاؤ، اور گڑھوں کو بند کرو، جھاڑ جھنکار کو اٹھا کر پھینکو، یہاں تک کہ وہ زمین صاف ستھری ہو جائے۔ جب صاف ستھری ہو جائے، اب اس کے بعد آپ پہیا ڈالیں۔ پہیا ڈالنے کے بعد یکے بعد دیگرے کام کرتے ہوئے بلڈنگ کو اٹھائیں، آپ کا محل اور آپ کا مکان یا جو کچھ کہ آپ بنانا چاہتے ہیں وہ بن جائے گا، اور چند سالوں کے بعد آپ وہاں پر دیکھیں گے تو منظر ہی جدا نظر آئے گا۔ اس کے لیے کتنے پاپڑ بیلنے پڑتے ہیں،
اسی طریقے پر دل میں آج ہمارے یہ جھاڑ جھنکار ہیں، کہیں پر روحانی سانپوں نے اڈا بنا لیا ہے، کہیں پر چوہوں نے اس کو کھود کریت کر بہت ہی خراب کر ڈالا ہے، وہ دیکھنے کے قابل نہیں ہے ہمارا دل، اس کے اندر ساری خباثتیں، سارے رذائل، ساری برائیاں، ساری بیماریاں، سارے چوہوں کے اڈے، سب کچھ وہی پر موجود ہو گئے ہیں۔ یہ کیا ہیں؟ وہی بیماریاں جو ابھی آپ کو گنائی تھی، کہیں ریاکاری کی بیماری نے بسیرا کر لیا، کہیں حب جاہ نے اس میں بسیرا کر لیا، کہیں حب مال نے اس کے اندر بسیرا کر لیا، کہیں حب دنیا نے اس کے اندر اپنی جگہ بنا لی، اور کہیں تکبر نے، اور کہیں جو ہے حسد نے، اور کینے نے، اور بغض نے، اور بخل نے، ان چیزوں نے وہاں پر اڈا بنا کر اس کو بالکل خراب و خستہ بنا کے رکھ دیا ہے۔ اب اس کے اوپر اگر آپ تعمیر کرنا چاہتے ہیں تو پہلے ان ساری چیزوں سے دل کو پاک و صاف کرنا ضروری ہے۔ جب یہ پاک و صاف ہوگا، اب اس کے بعد اس کے اندر آپ بسائیں گے محل، بسائیں گے وہ محل جس کے اندر اللہ کی تجلیات ہوتی ہے، بغیر اس کے اللہ کی تجلی دل پر نہیں آتی۔ تجلی اللہ کی آتی ہے دل پر، لیکن کب آتی ہے؟ جبکہ دل پاک ہو جاتا ہے، صاف ہو جاتا ہے، اور کہنے لگتا ہے بندہ اپنی زبان سے نہیں بلکہ دل ہی سے اللہ سے کہتا ہے، ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی، اب تو آ جا، اب تو خلوت ہو گئی۔ یہ حضرت مسعود صاحب رحمت اللہ علیہ کا شعر، انہوں نے جب یہ شعر موزون کرنے کے بعد حضرت مولانا حکیم الامت تھانوی رحمت اللہ علیہ کے سامنے پیش کیا تھا، تو حضرت نے فرمایا کہ خواجہ صاحب، آپ نے ایک ایسا شعر کہا ہے کہ اگر 1,00,000 روپے بھی اس وقت میرے سامنے ہوتے تو میں دے دیتا۔ ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی۔ یہ تمنائیں دل کی کیا ہوتی ہیں؟ وہی حرص کی، لالچ کی، اور حب جاہ کی، حب مال کی، کبھی کسی اور چیز کی، یہ دل کے اندر بسیرا کی ہوئی تھی۔ حضرت نے اس کو صاف کیا اور پاک کیا، اور پھر اس کے بعد ان کے دل سے یہ آواز نکلتی ہے، ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی، اب کیا چاہتے ہیں؟ کہتے ہیں اب تو آ جا، اب تو خلوت ہو گئی، اے میرے پروردگار، میں نے آپ کے لیے مکان بنا کر ساری چیزوں سے خالی کر کے رکھا ہے، اب اس کے اندر تجلی ہوگی تو آپ کی تجلی ہوگی۔ لہذا ہمیں پہلے ان ساری چیزوں سے پاک و صاف ہو جائے، پھر اس کے بعد اس کے اندر محل تعمیر کرنا ہے۔ وہ محل کیا ہوگا؟ دل کا محل۔ اس محل میں کیا ہوگا؟ اس محل کے اندر اخلاص ہوگا، اس محل کے اندر صدق و صفا ہوگا، اس محل کے اندر توازو اور انکساری ہوگی، اس محل کے اندر ہمدردیاں و غمخاریاں ہوگی، اس محل کے اندر توازو اور انکساری ہوگی۔ اسی طریقے پر یہ ساری اچھائیاں اس دل کے اندر آ جائے گی۔ جب یہ دل ان چیزوں سے سور جائے گا، بن جائے گا، گویا کہ اس میں لائٹ بھی لگ گئے ہیں، اس کے اندر صفائی و ستھرائی بھی ہو گئی ہے، اس کے اندر پنکھے بھی لگ گئے ہیں، اس کے اندر روشنیاں بھی آ گئی ہیں، اور اس کے اندر ٹائلز بھی لگ گئے ہیں، اور اس کی در و دیوار کو نقش و نگار کر دیا گیا ہے، بڑا عالیشان محل دل کا بنا دیا گیا ہے۔ اب جب دل ان چیزوں سے آراستہ پیراستہ ہو گیا جس کا ذکر کیا گیا، تو پھر سمجھو کہ وہ اللہ کا گھر بن گیا۔ حدیث میں آتا ہے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، میں کہیں نہیں سما سکتا، نہ زمین میں نہ آسمان میں، میں کہیں نہیں سما سکتا نہ زمین میں نہ آسمان میں، اگر میں کہیں سما سکتا ہوں تو وہ مومن کے دل میں۔ اس حدیث کے بارے میں محدثین کہتے ہیں، ان الفاظ کے ساتھ یہ حدیث ثابت نہیں ہے جو عربی کے الفاظ اس سلسلے میں آئے ہیں، البتہ یہ مضمون حدیث پاک میں جو ذکر کیا گیا ہے وہ معنی کے اعتبار سے ثابت ہے۔ کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ لفظاً حدیث ثابت نہیں ہوتی، لیکن اس کا مفہوم اور اس کا معنی اور اس کا مضمون، اس کا مدلول، یہ مختلف دلائل سے ثابت ہوتا ہے۔ اس لیے علماء کہتے ہیں کہ اس مضمون کے اعتبار سے ثابت ہے۔ کیا مضمون ہوا؟ اللہ کہتے ہیں میں زمین میں نہیں سما سکتا،
میں آسمان میں سما نہیں سکتا، اگر کہیں سما سکتا ہوں تو وہ مومن کے دل میں سما سکتا ہوں۔ وہ مومن کا دل کیا ہوتا ہے؟ وہی جس کا ابھی تذکرہ کیا گیا، جس کے اندر ساری خوبیاں ہوتی ہیں، ہر برائی سے وہ پاک ہو جاتا ہے۔ جب یوں اپنا محل اللہ کے لیے وہ تعمیر کر دیتا ہے، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ہاں مومن کا قلب بن چکا ہے، میں اس کے اندر آ سکتا ہوں۔ اللہ کے آ سکنے اور سمانے کا مطلب یہ نہیں کہ اللہ کی ذات سمائے گی، اللہ کی ذات تو وسیع ہے، اللہ کی ذات تو غیر محدود ہے۔ اللہ کی ذات کسی ایسی جگہ میں سمانے کا مطلب ہوتا ہے اللہ کی تجلی کا سمانا، اللہ کی محبت کا سمانا، اللہ کی معرفت کا سمانا۔ ایسے دل میں اللہ کی معرفت آتی ہے، ایسے دل میں اللہ تبارک و تعالی کی محبت آتی ہے، ایسے دل کے اندر اللہ سے انس آتا ہے، ایسے دل میں اللہ کا شوق پیدا ہوتا ہے، ایسے دل کے اندر اللہ سے تعلق اور انسیت پیدا ہو جاتی ہے۔ یہ ہے اللہ کے سمانے کا مطلب۔ اللہ کے سمانے کا مطلب یہ نہیں کہ اللہ کی ذات سماتی ہے، بلکہ یہ چیزیں جو اللہ کی معرفت و محبت کی ہیں وہ سما جاتی ہیں، اور اللہ کی تجلیات سماتی۔ ہمارے بزرگوں میں حضرت مولانا رشید احمد گنگوہی رحمت اللہ علیہ، جلیل القدر اولیاء اللہ اور جلیل القدر محدثین و فقہا میں سے گزرے، علماء دیوبند کے سرگرو، ان کے بارے میں ایک عجیب واقعہ تاریخ نے ضبط کیا ہے کہ کسی دہرادون وغیرہ کے علاقے میں ایک انگریز کچھ فضائی تحقیقات میں لگا ہوا تھا، تو فضائی تحقیقات کے دوران اس کو یہ محسوس ہوا کہ اوپر سے یعنی آسمان کی طرف سے ایک نور کی لائن ہے، ایک نور کی دھار ہے جو اوپر سے چلی آ رہی ہے اور نیچے زمین تک چلی گئی ہے۔ تو اس کو بڑا تعجب ہوا کہ یہ کیا نور ہے، کیا نظر آ رہا ہے۔ اس نے کہا اس کی تحقیق کرنا چاہیے کہ کہاں گئی ہے۔ تو تحقیق کرتے کرتے وہ اس نتیجے پر پہنچا کہ یہ سہارنپور کے علاقے میں ہے۔ پھر سہارنپور سے مزید تحقیق کیا کہ سہارنپور میں کہاں ہے، تو اسے پتا چلا کہ گنگوہ میں ہے۔ پھر آگے بڑھتے ہوئے اس نے تحقیق کی تو پتا چلا کہ گنگوہ میں ایک گھر ہے، معمولی سا گھر، وہ اوپر سے آ کر اس گھر کی چھت کے اوپر لگی ہے۔ اس کے بعد اس نے معلومات کیے کہ یہ گھر کس کا ہے، تو پتا چلا کہ یہ گھر مولانا رشید احمد گنگوہی کا ہے۔ اس نے ان سے ملاقات کی اور دیکھا کہ وہ اوپر سے چل کر حضرت کے سر پہ لگی ہوئی۔ یہ واقعہ حضرت مولانا حکیم ڈھنو میاں صاحب رحمت اللہ علیہ، جو حضرت کے پوتے تھے اور بہت بڑے عالم، اور ان کی مجالس میں بار بار بیٹھنے کا اس اختر کو اتفاق ہوا ہے، انہوں نے یہ واقعہ بیان کیا اور پھر یہ واقعہ انہی کے ملفوظات کے اندر چھپ بھی چکا ہے۔ تو بہرحال میں بتانا یہ چاہتا ہوں کہ دیکھیے، نور دل کے اندر آ گیا، یہ اللہ کی تجلی آ گئی۔ اللہ کبھی دکھا بھی دیتے، ورنہ تو دکھنے کی چیزیں نہیں ہوا کرتی، لیکن اللہ کبھی کبھی ایسی چیزوں کو ظاہر کر دیتا ہے تاکہ لوگوں کو سمجھ میں آ جائے کہ یہ واقعہ ہے، محض قافیہ نہیں ہے۔ لوگوں کو پتہ چل جائے کہ حقیقت الامر ہے، یہ محض یوں ہی کوئی بات نہیں ہے۔ اس کے لیے کبھی کبھی اللہ ایسے واقعات کو ظاہر کر دیتا ہے۔ بہرحال یہ بتانا تھا کہ جب دل مومن کا یوں صاف ہو جاتا ہے، ان ساری برائیوں سے نکل جاتا ہے، برائیاں اس سے نکل جاتی ہیں اور اس کی جگہ پر یہ نیکیاں اور اچھے اخلاق اس کے اندر پیدا ہو جاتے ہیں، تو پھر اس بندے کا دل اس قابل بن جاتا ہے کہ اس کے دل میں اللہ کی تجلیات کا ظہور ہونے لگے۔ اب ایسا مکان ہمیں تیار کرنے کی ضرورت ہے تاکہ ہم دل کے اعتبار سے پاکیزہ اور اپنے ظاہر کے اعتبار سے پاکیزہ، اپنے اعمال کے اعتبار سے پاکیزہ،
اور اپنے ہاتھ اور پیر اور زبان اور قلم ہر چیز کے اعتبار سے پاکیزہ ہو جائے. لیکن بھائیوں اب سب سے اہم ترین سوال یہ ہے کہ اگر ہمارے اندر یہ چیز پیدا ہونا ہے تو اس کے لیے طریقہ کار کیا ہے. یہ طریقہ کار کا جو سوال ہے سب سے اہم ترین سوال, اور سوال جتنا اہم ہے اس کا جواب سمجھنا بھی اتنا پیچیدہ ہی ہے, اور پھر سوال کا جواب سمجھنے کے بعد اس پر عمل کا جب نمبر آئے گا تو اس کے لیے تو بڑے پاپڑ بیلنے پڑتے ہیں. بات دراصل یہ ہے کہ بہت اہم ترین کام ہے. ایک ہوتا ہے ظاہر کو صفائی, ظاہر کی صفائی کرنا اور اس کی تعمیر کر دینا, زمین کی صفائی کرنا, مکان کی تعمیر کر دینا, کوئی مال کی تعمیر کر دینا یا اور کسی ایسی چیز کی تعمیر کر دینا, یا اسی طریقے پر کوئی مدرسہ بنا دینا, کوئی مسجد کی تعمیر کر ڈالنا, اس کے اندر خوبصورتی کا اہتمام کر ڈالنا, ضرورت کی سہولت کی زیب و زینت کی چیزوں کو اس کے اندر آراستہ پیراستہ کر دینا. لیکن یہ سب تو بہت آسان ہے. ایک ہے دل کے اندر سے برائیوں کو نکال کر دل کے اندر تعمیر کرنا اس محل کی جو محل کے اللہ کے قابل ہو. آپ ذرا سوچئے کہ کوئی معمولی کام ہے؟ دنیا کا مکان بناتے بناتے ہی لوگ تھک جاتے, دنیا کا مکان بنا بنا کر پریشان ہو جاتے. یہ وہ مکان ہے جو اللہ کے لیے بنانا ہے, جس کو آپ اللہ کے لیے تعمیر کرنا ہے, اس کے اندر وہ ساری صفات و خصوصیات کو بسانا ہے جس کا تذکرہ ابھی آپ کے سامنے کیا گیا. اس کے لیے ہمیں بڑے پاپڑ بیلنے کی ضرورت پڑتی ہے. جب تک وہ پاپڑ نہیں بیلیں گے, جب تک کہ وہ چنے نہیں کھائیں گے, اس وقت تک وہ کام ہونے والا نہیں ہے. اس کے لیے بڑی ہمت درکار ہے اور عزم و حوصلے کی ضرورت ہے. لیکن آج کا دور ہمتوں کی پستی کا دور ہے. آج کا دور جذبات کی سردی کا دور ہے. جذبات سرد پڑے ہوئے ہیں, ہمتیں پست ہو چکی ہیں, کوئی کام کرنے کے لیے آگے بڑھنے کے لیے تیار نہیں ہے. یہ ایسا عجیب و غریب دور آ چکا ہے. تمنا اور آرزو تو ہر ایک کو ہے, لیکن تمنا اور آرزو کو پانے کے لیے جو وسائل ہیں, ذرائع ہیں, ان چیزوں کو اختیار کرنے میں انتہائی عاجزی اور انتہائی پسماندگی ظاہر ہوتی ہے. لیکن اگر انسان ہمت کرے تو کوئی مشکل نہیں. اس لیے سب سے پہلے تو میں عرض کروں کہ جو بتانے جاؤں گا وہ مشکل تو ہے, لیکن وہ مشکل بڑی آسان ہے. وہ مشکل بڑی آسان ہے. آپ کہیں گے عجیب و غریب فلسفہ ہے یہ, کہ ہے تو مشکل لیکن وہ مشکل بڑی آسان ہے. یہ کیوں آسان ہے وہ بھی پہلے ہی بتا دیتا ہوں. قرآن کریم کے اندر اللہ جل جلالہ عم نوالہ کا ارشاد ہے, والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا, جو ہمارے راستے میں محنت کرتا ہے, جد و جہد کرتا ہے, مجاہدہ کرتا ہے, ہم اس کے لیے راہوں کو کھول دیتے ہیں. جب خدا خود کہہ دے میرے لیے محنت کرنے والا, میرے لیے مجاہدہ کرنے والا, میری راہ میں قدم بڑھانے والا مایوس نہیں ہوگا, میں اس کے لیے ایک نہیں دس دس راستے کھول دیتا ہوں, تو پھر ہم کو اور آپ کو مایوس ہونے کی کیا ضرورت ہے. اس لیے میں نے کہا ہے تو مشکل, وہ مشکل بڑی آسان ہے. اس لیے آسان ہے کہ ہمارا پروردگار ارحم الراحمین ہے. اس کی مثال بالکل ایسی ہے جیسے ایک بچہ ہو, چھوٹا سا بچہ, وہ بچہ ابھی چلنے کے پوری طرح قابل نہیں, لڑکھڑاتا ہے اس کا قدم, دو چار پانچ قدم چلتا ہے تو لڑکھڑا کے گر جاتا ہے. لیکن ماں باپ اس سے کہتے ہیں کہ بیٹا چلو میری طرف آؤ, ذرا ادھر آؤ. اب وہ لڑکھڑاتے پیروں سے جب آگے بڑھتا ہے, ماں باپ کھڑے ہوئے اسے اپنی طرف بلانے کی کوشش کرتے ہیں, وہ دو چار قدم چلنے کے بعد
لڑکھڑاتے پیروں سے گرنے کے قابل ہو جاتا ہے، لیکن ماں باپ اسے گرنے نہیں دیتے بلکہ اسے گود میں اٹھا لیتے. اسی طرح اللہ کہتے ہیں تم چل کے تو دیکھو، میں جانتا ہوں تم کمزور ہو، میں جانتا ہوں کہ تم ناقص ہو، میں جانتا ہوں کہ تمہارے اندر قابلیت نہیں ہے، میں جانتا ہوں کہ تمہاری ہمتیں پست ہیں، اور یہ بھی میں جانتا ہوں کہ میرا دربار بہت عالیشان ہے، اور یہ بھی میں جانتا ہوں کہ میرے در تک پہنچنا ہر کس و ناقص کی گوئی ہر کس و ناقص کے لیے ممکن نہیں ہے. یہ سب میں جانتا ہوں، لیکن تم کو حکم دیتا ہوں قدم بڑھاؤ. جب تم قدم بڑھاؤ گے تو جیسے تمہارے ماں باپ تم کو پکڑ کر گود میں اٹھا لیتے ہیں، تمہارے قدم جہاں ڈگمگائیں گے میں پروردگار ارحم الراحمین تم کو پکڑ لوں گا اور پہنچا لوں گا. یہ کوئی ویسے ہی دل بہلائی کے لیے نہیں عرض کر رہا ہوں، ایک واقعہ ہے، حقیقت ہے. اللہ اسی طرح کرتے ہیں، جب کوئی آدمی چلنا شروع کرتا ہے اللہ اسے اپنی طرف کھینچ لیتے ہیں. لیکن صدق چاہیے، دل کا سچا ہونا چاہیے، قدم بڑھانا چاہیے، ہمت کرنا چاہیے. جب وہ ہمت کر کے دیکھتا ہے اللہ اسے اپنی طرف کھینچ لیتے ہیں. ایک بزرگ چلے جا رہے تھے، راستے میں ایک جگہ پر ایک محل پر سے ان کا گزر ہو رہا تھا، بادشاہ کا محل تھا. اور جس وقت وہ بزرگ گزر رہے تھے وہاں سے، عین اسی وقت بادشاہ اپنی بالکنی میں کھڑا ہوا تماشا دیکھ رہا تھا، دل بہلا رہا تھا. بادشاہ نے دیکھا کہ ایک بزرگ آ رہے ہیں ہمارے علاقے کے، تو دیکھ کر اس کا دل ان کی تعظیم سے بھر گیا، اور اس نے چاہا کہ ان بزرگ کو تھوڑی دیر کے لیے یہاں بلا لیں اپنے محل میں. بادشاہ بہت اوپر تھا، محل اس کا بہت اونچائی پہ تھا، سیڑھیاں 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 چڑھ کے جانا تھا، وہ زمانہ لفٹوں کا نہیں تھا. اب وہ بہت اوپر اس کا محل بنا ہوا، اور پھر بادشاہ جو ہے بالکنی پہ کھڑا ہوا تھا، وہ اس سے بھی اوپر. جب یہ بزرگ قریب آئے تو اسی وقت اس نے نیچے سے ایک خادم کو بھیجا، جاؤ ان بزرگ سے کہنا کہ میرا سلام ہے، اور یہ گزارش کرنا کہ کچھ دیر کے لیے ہمارے محل میں تشریف لائے. چنانچہ خادم نیچے آیا، جب وہ محل کے سامنے پہنچے تو اسی وقت خادم بھی وہاں پہنچا. خادم نے سلام کیا، بادشاہ کا سلام پہنچایا. سلام پہنچانے کے بعد میں گزارش پیش کی کہ بادشاہ کی خواہش ہے اور گزارش ہے کہ آپ تھوڑی دیر کے لیے محل میں تشریف لائیں. انہوں نے کہا بھائی بڈھا آدمی ہوں، ذوق و نقاہت میرے لوازمات میں سے ہے، بھلا کیسی اتنی اوپر اونچائی پہ چڑھ سکتا ہوں، یہ بات میرے لیے تو بہت مشکل ہے، معذرت کر دیجئے. لیکن بادشاہ اوپر سے سن رہا تھا ان کی گفتگو. بادشاہ نے وہیں سے سلام کیا اور کہا حضور آپ پریشان نہ ہوں، نہ گھبرائیں، ہم آپ کے لیے اوپر آنے کا انتظام کرتے ہیں. کیا انتظام؟ اوپر سے اس نے ایک کمند پھینک دی، کمند پھینک دی، جس میں ان کو بٹھایا گیا. وہ رسی کی بنی ہوئی ہوتی ہے، رسی کی بنی ہوئی، گویا کہ وہ ایک چیئر، وہ چیئر کی طرح ہوتی ہے، اس میں ان کو بٹھا دیا گیا. اور اوپر کھینچنے والے لوگ موجود تھے، خدام. بادشاہ نے کہا کہ کھینچ لو، وہ پہلے سے وہاں لگی ہوئی تھی، یہ انتظام پہلے سے موجود تھا. جب لفٹ نہیں تھی تو کمند ہی لفٹ کا کام کرتی تھی. چنانچہ اوپر سے کمند آئی، ان بزرگ کو اس میں بٹھا دیا گیا. بٹھانے کے بعد خدام نے جو کھینچا، ایک دو منٹ ہی کے اندر وہ اوپر پہنچ گئے. خیر علیک سلیک ہوئی، خیر خیریت ہوئی، ان کو بٹھایا گیا، کچھ کھلایا پلایا گیا، باتیں ہوتی رہی. اسی درمیان میں بادشاہ نے ان سے پوچھا کہ حضرت گستاخی معاف، ایک سوال ہے میرا، سوال یہ ہے کہ آپ اللہ کے اتنے مقرب اور محبوب بندے ہیں، پوچھنا چاہتا ہوں آپ اللہ تک کیسے پہنچ گئے؟ سوال یہ تھا. اس نے کہا کہ آپ اللہ کے اتنے مقرب بندے ہیں، پوچھنا چاہتا ہوں آپ اللہ کے قریب کیسے پہنچ گئے؟ ان بزرگ نے برجستہ جواب دیا، جیسے آپ تک پہنچ گیا، آپ نے کمند ڈالی اور کھینچ لیا
بالکل اسی طریقے پر اللہ نے کمند ڈالی اور کھینچ لیا. تو چلنے کا ارادہ جب کرتے ہیں اللہ کھینچ لیتے ہیں. اللہ نے قرآن میں فرمایا ہے اللہ یجتبی الیہ من یشاء ویہدی الیہ من ینیب. اللہ نے دو قسمیں بیان کی انسانوں کی, اللہ کے راستے میں چلنے والوں کی. فرمایا اللہ یجتبی الیہ من یشاء, اللہ اپنی طرف ان لوگوں کو کھینچ لیتا ہے جن کو خدا خود چاہتا ہے. لیکن یہاں ایک دوسری تفسیر بعض بزرگوں نے یہ کی ہے اللہ یجتبی الیہ من یشاء, اللہ ان لوگوں کو اپنی طرف کھینچ لیتا ہے جو اللہ تک جانا چاہتے ہیں. من یشاء یہ مفعول بھی ہے, اللہ اس کو کھینچ لیتے ہیں جو چاہتا ہے, جو اللہ تک جانا چاہتا ہے اللہ اسے کھینچ لیتے ہیں. اور کہتے ہیں ویہدی الیہ من ینیب, اور اللہ اس کو بھی اپنی طرف آنے کے لیے راستہ دکھا دیتے ہیں جو اللہ تک چلنے کے لیے توجہ اللہ کے لیے کرتا ہے. جب آدمی اللہ تک چلنے کے لیے اللہ کی طرف توجہ کرتا ہے جس کا نام ہے انابت. انابت کے معنی توجہ, جو اللہ تک چلنے کا ارادہ کرے, جو اللہ تک جانے کے لیے توجہ صرف کر ڈالے. اللہ کہتے ہیں ہم اس کو بھی راستہ بتا دیتے ہیں, کچھ کو کھینچ لیتے ہیں, کچھ کو راستہ بتا کے اپنی طرف بلا لیتے ہیں, لیکن محروم ہمارے ہاں کوئی نہیں. اس طرح اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ اللہ تک پہنچے, ہمارا دل صاف ہو جائے, پاک ہو جائے اور اللہ ہمارے دل میں سما جائے, تو بھائیو اس کے اندر کوئی مشکل نہیں ہے. راستہ مشکل ہے لیکن اس مشکل کو آسان کرنے والا ارحم الراحمین بھی موجود ہے. اب وہ راستہ کیا ہے؟ اس راستے کا اجمالی نام ہے مجاہدہ. کیا نام ہے؟ مجاہدہ. ابھی اذان ہو گئی لیکن یہ ٹاپک بہت بڑا ہے. مجاہدہ کیا ہوتا ہے, مجاہدے کی قسمیں کیا ہوتی ہیں, اور آپ کو مجاہدہ اس کے لیے کیسا کرنا پڑتا ہے. مجاہدے کی ایک قسم کا نام ہے مجاہدے اجمالی اور ایک کا نام ہے مجاہدہ تفصیلی. ایک اجمالی مجاہدہ, ایک تفصیلی مجاہدہ. اجمالی مجاہدہ چار چیزوں سے ہوتا ہے, یاد رکھ لیجئے, تفصیل انشاءاللہ اگلے بار ہوگی. چار چیزوں میں مجاہدہ کرنا پڑے گا. دل کو اگر صاف کرنا ہے, دل کو اگر پاک کرنا ہے, اپنے دل کو کچھ بنانا اور سنوارنا ہے, تو اس کے لیے ہم چار چیزیں پہلے آپ کے سامنے پیش کریں گے. اس کو کہتے ہیں مجاہدہ اجمالی. وہ چار چیزیں کیا ہیں؟ ایک کا نام ہے قلت طعام, ایک کا نام ہے قلت منام, ایک کا نام ہے قلت کلام, ایک کا نام ہے قلت اختلاط مع الانام. لفظ اگر آپ کو یاد نہ ہو تو کوئی مذائقہ نہیں, میں مطلب سمجھا دیتا ہوں. قلت کلام کا معنی ہے کلام کم کرنا, بہت بڑا مجاہدہ ہے. سب سے پہلے کیا کرنا پڑے گا؟ زبان پہ کنٹرول, بغیر ضرورت بولنا ہی نہیں. جتنا بولنے پر کنٹرول کریں گے دل اتنا اچھا بنے گا, جتنا زبان کو بند رکھیں گے دل میں اتنا نور پیدا ہوگا. زبان کو کھولتے رہیں گے, بولتے رہیں گے, کبھی اچھا اور کبھی برا, اور دس دن بھر گاتے رہیں گے, ادھر کی اور ادھر کی بکواس کرتے رہیں گے, سمجھو کہ دل فاسد و خراب ہوتا چلا جائے گا, اس کے اندر اچھائی آنے کی کوئی امید نہیں. یہ ہے سب سے پہلا کام جو ہے قلت کلام, کلام کم کرنا. قلت کے معنی کم, کلام کے معنی دو کلام. دوسرا کام ہے قلت منام, کم سونا. منام کے معنی سونا, دل چھپ کے سو رہا ہے, پیٹ بھر کے سو رہا ہے, دن میں بھی سوتا ہے رات میں بھی سوتا ہے. ایسا آدمی بھی کبھی اس کا دل پاک و صاف نہیں ہو سکتا, اس لیے کہ وہ غفلتوں بھرا دل ہے, اور غفلت بھرے دل میں کبھی خدا نہیں سما سکتا.
لہذا دل کو سوارنے کے لیے دوسرا اہم ترین کام ہے قلت منام. تیسرا کام قلت طعام، کھانے میں کمی. بس جناب خوب کھا رہا ہے خوب کھا رہا ہے، پیٹ بھر کے ہی نہیں، جی بھی بھر گیا تب بھی چھوڑتا نہیں ہے. جو آدمی ایسا کھاتا ہو کھاتا ہو کھاتا ہو اس کا دل تو سخت ہو جاتا ہے، اور دل کی سختی جب آ جاتی ہے تو اس کے اندر کوئی بیج بونے کے قابل نہیں رہتا. زمین میں اگر بیج بونا ہے تو زمین کیسی ہونا چاہیے، نرم ہونا چاہیے کہ سخت ہونا چاہیے؟ ظاہر بات ہے جو آدمی ایسا پیٹ بھر کے سوتا ہو، پیٹ بھر کے کھاتا ہو، پیٹ بھر کے بولتا ہو، اس کا دل تو ساری غفلتوں کا مرکز منبع ہوگا، سختیوں سختیوں کا منبع ہوگا. اس کے دل کے اندر کوئی اچھائی کی بیج آپ بو نہیں سکیں گے. اور ایک چیز ہے، ایک چوتھی بات، اس کا نام ہے قلت اختلاط، لوگوں سے میل جول میں کمی. بلا ضرورت لوگوں سے نہ ملے، بلا ضرورت لوگوں میں بیٹھ کر جو ہے باتیں ادھر کی ادھر کی نہ کریں، اس سے کئی برائیاں پیدا ہو جاتی ہیں. اس لیے ضرورت کے مطابق لوگوں سے ملنا، ضرورت کے مطابق اپنا کام کرنا، ضرورت کے مطابق بول چال کرنا، اس کے اوپر اکتفا کرنا چاہیے. اگر یوں اختلاط سے بچے گا انشاءاللہ اس کے دل کے اندر صفائی کے آنے کی امید ہے. یہ چار ہیں چیزیں، قلت کلام، قلت منام، قلت طعام، قلت اختلاط مع الانام. یہ چار چیزوں پر اگر کنٹرول کر لیں گے تو انشاءاللہ دل کے اندر اچھائیوں کے پیدا ہونے کے لیے راستہ پیدا ہو جائے گا. سمجھ میں آ گئی بھائی بات؟ یہاں تک آپ کو میں نے سمجھا دیا ہے. امید ہے کہ آپ آج سے کم اتنا تو شروع کر ڈالیں گے کہ ہمارے دل کے اوپر ہمیں توجہ دینا ہے. توجہ ہی نہیں دیں گے تو اصلاح نہیں ہو سکتی. ہم کو سوچنا ہے کہ بھئی ہم کچھ بھی کریں لیکن دل نہیں بنا تو کچھ نہیں بنا. دل کے بننے پر سب بننا موقوف ہے. اس لیے دل کو بنانے کی فکر پیدا کر لیں. یہ آج کے عنوان کا خلاصہ ہے. آج کے بیان میں یہی توجہ دلانا ہے کہ ہمارے دلوں پر ہمیں توجہ دینا ہے، جو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا اس حدیث پاک سے مقصود ہے. اور دوسرا کام یہ ہے کہ دلوں کو بنانے کی فکر کے لیے ہمیں یہ چار چیزیں اصولاً یاد رکھنے کی کوشش کرنا چاہیے. اس میں سے ایک بات پر عمل شروع کر ڈالو، وہ ہے کم بولنا. آج ہی سے شروع کر دیجئے، کم بولنے کی عادت آج ہی سے شروع کر دیجئے. کچھ زیادہ بڑا مسئلہ نہیں ہے، بس آپ سوچ کر بولیں، سمجھ کر بولیں، بلا ضرورت نہ بولیں، خاموخا نہ بولیں، نہ گھر میں بولیں، نہ باہر بولیں، نہ دوست سے بولیں، نہ دشمن سے بولیں. دشمن سے تو بولتے نہیں ہیں لیکن دشمن کو بولتے ہیں، معلوم نا؟ دشمن سے نہیں بولتے لیکن دشمن کو بولتے ہیں، بڑا ایسا ہے ویسا ہے یوں ہے اور یوں ہے. یہ بھی نہ بولیے، یہ بولنا بھی غلط. تو زبان کو یوں کنٹرول میں رکھ لینے کی کوشش آج ہی سے شروع کر دیں. یہ چند باتیں آج کے عنوان کے تحت میں عرض کی گئی، یہ بہت اہم اور ضرورت کی چیزیں ہیں. اور یہاں آنے وہ جانے وہ بیٹھنے اور سننے کا جو اہم ترین مقصد ہے وہ اسی کے اندر پوشیدہ ہے. اس لیے آپ حضرات اس کے اوپر خصوصی توجہ دینے کی کوشش کریں. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.